وكان الله غفورا رحيما. اور اللہ تعالی بخشنے والا مہربان ہے. اللہ تعالی اہل ایمان کے ان تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے جس کا وہ ارتکاب کرتے ہیں. خاص طور پر وہ اہل ایمان جو توبہ کر کے اللہ تعالی کی طرف رجوع کرتے ہیں. رحیما یعنی وہ تمام مخلوق پر رحم کرنے والا ہے. اس کی رحمت ہی انہیں وجود میں لائی, اس کی رحمت ہی نے انہیں عافیت عطا کی, اور اس کی رحمت ہی نے انہیں مال بیٹوں اور قوت وغیرہ سے نوازا. وہ ایمان والوں پر رحم کرنے والا ہے کیونکہ اسی نے ایمان والوں کو ایمان کی توفیق عطا کی, انہیں ایسے علم سے نوازا جس سے ایقان حاصل ہوتا ہے, ان کے لیے سعادت اور فلاح کامیابی کی راستے آسان کر دیں جن کے ذریعے سے وہ بے انتہا فائدہ اٹھاتے ہیں. وہ عن قریب اس کی رحمت فضل و کرم کے وہ نظارے دیکھیں گے جو کسی آنکھ نے دیکھے ہوں گے, نہ کسی کان نے سنے ہوں گے, اور نہ کسی انسان کے دل سے ان کا گزر ہوا ہوگا. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں ہماری برائیوں کی وجہ سے اپنی بھلائیوں سے محروم نہ کرے. آمین.